Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. And today I'm giving you the second video that is about teachers training. And सबसे पहले मैं आपसे ये कहूँगा कि आप इस चीज़ को समझिए कि how to be a professional teacher. हमारा टॉपिक आज का है कि be a professional teacher. याद रखिए कि एक सिंपल डॉक्टर होता है, एक प्रोफेशनल डॉक्टर होता है, एक सिंपल इंजीनियर है, एक प्रोफेशनल इंजीनियर होता है, इसी तरह एक सिंपल बिजनेसमैन होता है और एक प्रोफेशनल बिजनेसमैन होता है। तो टीचिंग में भी जब हम आते हैं तो टीचर में एक सिंपल टीचर है जो ऑर्डिनरी टीचर है जिसने सिर्फ पढ़ाना है और पढ़ा के अपनी सैलरी लेके घर बैठ जाना है। पर एक होता है प्रोफेशनल टीचर। तो प्रोफेशनल टीचर और सिंपल टीचर में डिफरेंस है। वो डिफरेंस आपको इस तरह से कहूँगा कि जब आप एज ए टीचर ज्वाइन करते हो स्कूल तो आपको मैनेजमेंट एक टास्क देती है कि यू आर फिज़िक्स टीचर और यू आर मैथ्स टीचर या आपने सोशल स्टडीज़ और कंप्यूटर और ये सब्जेक्ट्स पढ़ाने और आपको ये चीज़ें लेके चलनी है ना। ये एक सिंपल टीचर की ड्यूटी है, आप वो ड्यूटीज़ करते हो, मंथ के बाद अपनी सैलरी देते हो एंड दैट्स इट। प्रोफेशनल टीचर क्या करता है कि जो आपको ड्यूटीज़ मिलती हैं उससे एक स्टेप आगे बढ़ता है और उसमें इम्प्रूवमेंट लेके आता है उन ड्यूटीज़ में। वो ये नहीं सोचता। एक ऑर्डिनरी टीचर की सोच ये होती है कि यार मुझे इतनी सैलरी मिल रही है तो मैं इतनी सैलरी में इतना ही काम करूँगा। प्रोफेशनल टीचर उस चीज़ को नहीं सोचता। प्रोफेशनल टीचर याद रखिएगा कि वो वन स्टेप आगे निकलता है मैनेजमेंट से, वो अपनी वेल्थ प्रूफ करता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप सैलरी टीचर को कोई पे नहीं कर सकता, टीचर को कोई पे नहीं कर सकता, टीचर की पेमेंट से ऊपर से आती है, ये याद रखिएगा। तो टीचर की जो वन स्टेप अहेड वर्किंग करता है तो बी ए प्रोफेशनल टीचर। जब आप प्रोफेशनल टीचर बनते हो तो फिर आपकी लाइकिंग स्टार्ट होती है, बच्चा आपको लाइक करता है, पेरेंट्स आपको रिगार्ड करते हैं, आपकी मैनेजमेंट आपको वेल्दी क्रिएट करती है और समझती है कि ये हमारे स्कूल के लिए, हमारे बिजनेस के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो बी अ प्रोफेशनल टीचर, इसके लिए आपको दो चीज़ें हमेशा फॉलो करनी पड़ती हैं। एक, आपकी मॉरल वैल्यूज़ हाई हो। अगर आपकी मॉरल वैल्यूज़ हाई होगी तो आप बच्चे में वो मॉरल वैल्यूज़ क्रिएट करेंगे। और एक आपकी स्पोकन इंग्लिश, क्योंकि हम इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में पढ़ाते हैं, लेकिन द थिंग इज़ दिस व्हाट वी लैक इज, मैं कई दफ़ा जब टीचर ट्रेनिंग वर्कशॉप्स के लिए जाता हूँ तो मैं हमेशा एक क्वेश्चन करता हूँ कि वेयर इज़ इंग्लिश। हम बाहर बहुत बड़ा बोर्ड लगाते हैं कि दिस इज़ एन इंग्लिश मीडियम स्कूल, लेकिन हमारे बच्चे से आप दो जुमले इंग्लिश में बात करें एंड देन द चाइल्ड स्टॉप टॉकिंग, उसके बाद आगे कहने को कुछ नहीं होता। हम चेन स्कूल्स के, बड़े स्कूल्स के नहीं हैं तो वहाँ के बच्चे कहते हैं दी स्कूल्स आर वेरी फेमस। हमारे पास पेरेंट आता है एडमिशन के लिए तो वो सबसे पहले पूछता है कि आपका सिलेबस क्या है, आपको टीचर्स कितनी एजुकेशन वाले रखे हैं आपने, आपके पास कौन कौन टीचर पढ़ा रहे हैं, कितने सालों से पढ़ा रहे हैं। लेकिन जब यही पेरेंट जब नेमली इंस्टीट्यूशन में जाता है, APS हो गया, आपके पास मामा पारसी है कराची में, आप बीकन हाउस सिटी स्कूल, वहाँ जाके ये क्वेश्चनिंग नहीं होती, वहाँ से बच्चे को एडमिशन करवाए जाते हैं क्योंकि उनको ये बात मालूम है कि टीचर किस कैलिबर के हैं और वहाँ पे क्या क्या सिखाया जाता है। हमारे बच्चे की स्पीकिंग, इंग्लिश मीडियम स्कूल में बच्चे को भेजने का जो मेन कॉन्सेप्ट है वो यही है कि हमारा बच्चा अच्छी इंग्लिश बोले, अच्छी इंग्लिश को समझे और आगे इंग्लिश में वो बातचीत करने के काबिल हो। हम इस चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करते हैं। वाई? बिकॉज वी आर ऑर्डिनरी टीचर्स। तो मैं आपसे ये कहता हूँ बी ए प्रोफेशनल टीचर। आज मैं सिर्फ आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, तो ये कह रहा हूँ कि आने वाले दिनों में सबसे पहले मैं आपको टीचर ट्रेनिंग की एक वर्कशॉप की वीडियो आपको दे रहा हूँ। मैं स्कूल्स में जाके ये वर्कशॉप कंडक्ट करता हूँ, इसके चार्जेस देता हूँ। डिफरेंट स्कूल्स ने ये किया और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए। उन स्कूल्स वो आज भी मुझे मोटिवेशनल लेक्चर्स के लिए बुलाते हैं। तो आपसे मैं ये कहूँगा कि मैं इसके बाद, इस वीडियो के बाद बी ए प्रोफेशनल टीचर, हाउ टू बी ए प्रोफेशनल टीचर, उसकी मैं टिप्स दूँगा, वो आगे आपको वीडियोस मिलेंगी। तो काइंडली सब्सक्राइब करके रखिए चैनल और देखिए। सेकेंडली, इसको बनने के लिए आपकी मॉरल वैल्यूज़ हाई होनी चाहिए। मॉरल वैल्यूज़ याद रखिए, मैं आपको बताऊँ, हम एज ए टीचर जब आप प्रोफेशनल टीचर बनते हो तो आपको वो काम करने हैं जो पेरेंट्स नहीं कर रहे। मैं हमेशा कहता हूँ, मुझसे कई दफ़ा जब ट्रेनिंग वर्कशॉप्स के बाद टीचर्स क्वेश्चनिंग करती हैं और या किसी बच्चों को मैं मोटिवेशनल लेक्चर्स देता हूँ या कुछ स्कूल्स जो है पेरेंट्स की वर्कशॉप कॉल करते हैं और उसमें मुझे पेरेंट्स को मोटिवेशनल लेक्चर देना होता है। तो उसमें मैं हमेशा जो मैसेज मांगते हैं तो मैं एक ही मैसेज देता हूँ। बच्चों को मैं ये कहता हूँ कि देखिए,
ہم مورل ویلیوز کی بات کریں. بچوں سے میں کہتا ہوں صبح جو اٹھ کے اپنے ماں باپ کو سلام کرے عزت سے، جو صبح اٹھ کے اپنے ماں باپ کو ریگارڈ کرے، جو صبح اٹھ کے اپنے سارے دن اپنے ماں باپ کی خدمت کرے، اس نے سب کچھ کر لیا، اس کو سب کچھ مل جائے گا زندگی میں. اور پیرنٹس اور ٹیچرس سے میں کہتا ہوں، خاص طور پہ پیرنٹس کو میں یہ کہتا ہوں کہ بچہ آپ کا ریگارڈ کرے، صبح آپ کی رسپیکٹ سارے دن قائم رکھے، اور شام کو جب آپ تھکے ہارے اپنے کام سے آؤ، یا ماں سارے دن تھکے ہارے کام کر لے، تو شام کو ایک 15-20 منٹس، چاہے آپ کو اس کیلیبر اس اسکول کے سلیبس کی ایجوکیشن آتی ہے یا نہیں، شام کو اس کو 15-20 منٹس بٹھائے اور بولے آج کی کاپیاں لاؤ، بتاؤ اسکول میں کیا کیا. یہ کام آپ نے کر لیا، یہ کام نہ ٹیچر کر سکتا ہے، نہ یہ کام آپ کا ٹیچر کر سکتا ہے. جو کام آپ دیکھ لیتے بچے کو تھوڑا سا، تو یہ مورل ویلیوز آج ہماری ختم ہو گئی ہیں. ہم بچے کو رسپیکٹ، میں بسز میں جب کبھی لوکل میں بس میں یا اورنج ٹرین میں سفر کرتا ہوں تو میں ہمیشہ دیکھتا ہوں آج ہمارا بچہ جو ہے وہ کسی سینئر کو دیکھتا ہے تو گنتی کے بچے ہوتے ہیں، فنگر ٹپس پہ آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں. کوئی ہوگا جو کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا پلیز آپ سیکھ کے آئیے. لیڈیز کھڑی ہوتی ہیں بسز میں ٹرین میں، کون کھڑا ہوتا ہے ان کو بتانے کے لیے؟ یہ ان بچوں کا قصور نہیں ہے، یہ قصور ہم ٹیچرس کا ہے، ہم پیرنٹس کا ہے. کیونکہ ہمارے پاس آج اتنا وقت نہیں ہے. پیرنٹس سارے دن اپنے والد کاموں میں بزی ہیں، ماں گھر کے کاموں میں بزی ہے، بچے کو ٹائم نہیں دینا. وہ کہتے ہیں اسکول کو فی دے دی ہے، اسکول کو فی دیتے ہیں، اسکول جانے اور ٹیوٹر جانے. اسکول اور ٹیوٹر صرف سلیبس کرواتے ہیں، اسکول اور ٹیچر مورل ویلیوز پہ نہیں جاتے. جب ہم مورل ویلیوز پہ نہیں جاتے تو ہم بچے کو یہ سکھایا ہی نہیں گیا کہ بیٹا جب آپ کہیں سفر کر رہے ہو یا کہیں پہ آپ موجود ہو اور کوئی سینئر آ جائے تو آپ اس کی رسپیکٹ میں کھڑے ہو جائیں، آپ اس کو اپنی جگہ دے دیں، آپ اس کو رسپیکٹ سے بات کریں. ہم صرف اپنی فیملی کے ممبرس کا سمجھاتے ہیں کہ گرینڈ پا ہیں یا انکل ہیں یا آنٹی ہیں یا ان کی رسپیکٹ آپ نے کرنی ہے. ہم نیبرس تک کا نہیں بتاتے کہ نیبرس میں کوئی سینئر ہے، بچہ اتنی پوری طرح سے بچہ نہیں کرتا. یہ چیزیں نہیں تھیں. یہ جو پرانے ٹیچرس کے بارے میں کہا جاتا تھا نا کہ وہ بچہ بیمار ہے تو 2 دن اسکول نہیں آیا تو گھر پہنچ جایا کرتے کہ بچہ کیوں نہیں آ رہا. تو دا تھنگ از دس کہ ٹوڈے ہم اسکول والے فون ضرور کرتے ہیں گھر پہ کہ جی بچہ 3 دن سے چل رہا ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارے مائنڈ میں کیا ہوتا ہے؟ ہمارے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ یہ سلپ تو نہیں کر گیا کسی اور اسکول میں، اس لیے ہم فون کرتے ہیں. ہمیں کوئی کنسرن نہیں ہوتا ہے ایجوکیشن سے. لیکن جو بیسٹ اسکولس ہیں، جو انسٹیٹیوشن ہے ریئلی، ان کو یہ فکر نہیں ہوتی کہ ہمارا بچہ سلپ کر جائے گا. ان کو یہ فکر ہوتی ہے کہ وائی دا چائلڈ از ناٹ کمنگ، اس کی اسٹڈیز ڈسٹرب ہو رہی ہیں. یہ ہے پروفیشنلزم. اس کے لیے مورل ویلیوز بہت امپورٹنٹ ہے. سیکنڈلی آپ کو اسپوکن انگلش از ناٹ اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. جیسے میں نے میتھس کی ویڈیوز میں آپ کو بتایا کہ میتھس از ناٹ اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. سملرلی اسپوکن انگلش بہت سمپل وے. سب سے آسان کام تو اسپوکن انگلش بچے کی امپروو کرنا ہے. اس کے لیے پتہ نہیں ہم کیا کیا صورتحال کرتے ہیں. بچوں کو فائن لگاتے ہیں اسپیکن انگلش، ٹیچر کو فائن لگاتے ہیں اسپیکن انگلش. فائن سے کام نہیں ہوتا، موٹیویشن جگانی ہے آپ نے بچے کو بتانا ہے واٹ از دا امپورٹینس آف اسپوکن انگلش. بابا آپ کے پیرنٹ نے آپ کو اسکول بھیجا کیوں؟ آپ انگلش میڈیم اسکول میں کیوں پڑھتے ہو؟ کیوں نہیں آپ کو اردو میڈیم اسکول میں بھیجتے ہیں؟ انگلش میڈیم اسکول میں بھیجا ہے، یو ہیو ٹو اسپیک ان انگلش. اس کو موٹیویشن دیں کہ انگلش سے آپ کو کیا کیا فیوچر میں ملتا ہے. یہ ساری چیزیں بتانے کے لیے انشاءاللہ کمنگ ڈیز میں یہی ٹاپک ہم لے کے چلیں گے. اور ٹیچرس سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ویڈیوز ضرور دیکھیں اور خاص طور پہ شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی، اپنے گروپس میں. اور بچوں سے کہوں گا اگر یہ مورل ویلیوز دیکھیں گے تو پیرنٹس تو اس سے اچیو کریں گے. بچے کو خود یہاں سمجھ آ جائے گی کہ مجھے کیا کرنا ہے زندگی میں سکسیزفل ہونے کے لیے. تو انشاءاللہ ان کمنگ ڈیز وی ول ورک آن دس. تو میری دعا ہے، میں ہمیشہ ٹریننگ سیشنز میں جاتا ہوں. کئی ایسے انسٹیٹیوشن ہوتے ہیں جو پے نہیں کر سکتے، میں وہاں موٹیویشنل لیکچر فری آف کاسٹ میں دیتا ہوں. وہ اس لیے دیتا ہوں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ میرا ٹیچر پروفیشنل ٹیچر بن جائے. یہ ٹیچر جتنے ہیں میں ان کو ہمیشہ بیٹا کہتا ہوں. تو وہ میں سمجھتا ہوں یہ بھی بچے ہیں اور ان کو پروفیشنلزم سکھائی جائے، نہیں سکھائی گئی. تو ٹریننگ سیشنز آر ویری امپورٹنٹ ان ایجوکیشن سیکٹر. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں، میں 100 اسکول وزٹ کرتا ہوں. 10-12 اسکولس ہوتے ہیں جو کہتے ہیں پلیز کم اینڈ ڈو دا ورک شاپ. صرف چند پیسے بچانے کے لیے وہ نہیں کرتے ورک شاپ. لیکن ان کو یہ نہیں معلوم، اور جو ورک شاپ کروا لیتے ہیں پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ یس اٹ از سو امپورٹنٹ. وہ بار بار کال کرتے ہیں. سیٹرڈیز کو عموماً منتھ میں ایک سیٹرڈے وہ رکھتے ہیں کہ جی سر جاوید آپ ان کو ورک شاپ ٹریننگ سیشن دیں. وہ ٹاپک دیتے ہیں مجھے، کلاس کنٹرول، لیسن پلاننگ اینڈ آل دیز تھنگس.
تو ہم اس کے اوپر ورک شاپس کرتے ہیں. تو ان شاء اللہ آن دس چینل I'm starting this, that how to be a professional teacher and how to improve your moral values and spoken English, your and your child's. یہ ساری چیزیں لے کے چلیں گے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئکن. اور ویڈیو میری پسند آئے گی تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. دس از ویری امپورٹنٹ. تھینک یو ویری مچ فار لسننگ. لو یو آل. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.